बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद मुज़म्मिल कादिर चिश्ती नियाज़ी निज़ामी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की हमारी वीडियो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की 7 साला ज़ईफ़ा बेटी बीबी फ़ातिमा सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा के उस ख़त पर है जो उन्होंने अपने बाबा हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला लिख कर भेजा। 28 रजब सन 60 हिजरी को जब इमाम हुसैन ने मदीना छोड़कर करबला जाने का फ़ैसला किया और हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अब्बास जाने वाले लोगों की लिस्ट तैयार करो और सामान सफ़र तैयार करो। करबला जाने वाले लोगों की लिस्ट तैयार हो गई तो उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की 7 साला बेटी बीबी फ़ातिमा सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा का नाम नहीं था। मौरख़ीन ये बताते हैं कि 2 वजूहात थी जिसकी बिना पर बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा का नाम करबला जाने वालों की लिस्ट में शामिल नहीं। पहली वजह ये बताते हैं कि वो बीमार थी और दूसरी वजह ये बताते हैं कि वो हम शक्ल बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वहाँ पे ना 40 घर थे, मदीना में जो 40 घर थे जो इस काफ़िले के लोग उन घरों में रहते थे, उन 40 घरों में ताला लगाकर 40 घरों की चाबियाँ और बीबी फ़ातिमा सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा को हज़रत इमाम हुसैन ने उम्मे सलमा के हवाले किया। एक एक करके सारे सब लोग बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा से मिले और अब ये काफ़िला करबला की तरफ रवाना होता है। अब वक्त गुज़रता जाता है। एक दिन बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा ने उम्मे सलमा से फरमाया कि नानी जान, मुझे एक कलम और एक ख़त एक पर्चा ला कर दो। उस पर उम्मे सलमा ने फरमाया कि तुम क्या करोगी, पर्चे का और पेन का क्या करोगी? तो बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा रो के फरमाती हैं कि बहुत दिन हो गए हैं, बाबा हुसैन वापसी नहीं आए हैं, मुझे अपने बाबा हुसैन को ख़त लिखना है। उस पर उम्मे सलमा आप दीदा हो जाती हैं और रो के फरमाती हैं कि तुम्हारा ख़त वहाँ लेके कौन जाएगा, इतनी दूर तुम ख़त पहुँचाओगे कैसे? उस पर उम्मे सलमा फरमाती हैं, माज़रत चाहूँगा यहाँ पे। तो वहाँ पर बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं कि अच्छा, मदीने से तकरीबन 10 मील के फासले पर एक जगह है जिसका नाम जामा तराइक है। तो वहाँ पे काफ़ी मुल्कों के रास्ते मिलते हैं, वहाँ पे काफ़ी गुजरते रहते हैं। अच्छा, तो बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा उम्मे सलमा से रोते हुए फरमाती है कि मैं जामा तराइक जाऊँगी और वहाँ से कोई ना कोई काफ़िला गुजरेगा तो उस काफ़िले वालों से आगे हाथ जोड़ूंगी रोऊंगी और बोलूँगी कि ये मेरा ख़त मेरे बाबा हुसैन के पास ले जाओ। इस बात पर उम्मे सलमा बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा को पर्चा और कलम ला के दे देती हैं। अब बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा ये ख़त लिखना शुरू करती हैं। अच्छा, यहाँ पे जो है मैं ख़त ज़रा आपको देख के पढ़ के बताऊँगा क्योंकि कोई लफ्ज़ की गलती ना हो जाए। ख़त की पहली सतर पर, यानी ख़त लिखना शुरू करती हैं तो पहले पेज पर क्या लिखती हैं बीबी सुग़रा? बीबी सुग़रा लिखती हैं, ये ख़त वो लिख रही है जो बीमार भी है और ज़ईफ़ा भी। बाबा आपकी कुर्सी खाली नज़र आती है, चचा अब्बास की कुर्सी खाली नज़र आती है, अली अकबर का हुजरा खाली नज़र आता है। अब बीबी ने ख़त में सबको सलाम लिखना शुरू किया। बीबी सुग़रा लिखती हैं, बाबा मेरे लाखों सलाम हो आपकी पाक ज़ात पर। बाबा मेरे लाखों सलाम हो फुप्पी ज़ैनब पर। और इस ख़त में सब पर सलाम लिखती रही और साथ में लिखा, बाबा आप सबको अल्लाह की कसम है कि आप सब एक एक बोसा अली असगर को मेरी तरफ से ज़रूर देना। अब पाक बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा ने ख़त लिख लिया और सुबह की नमाज़ पढ़कर मदीने से बीबी सुग़रा सलामुल्लाह अलैहा अपनी कनीज़ों के साथ जामा तराइक पहुँचती हैं। जब बीबी सुग़रा जामा तराइक पहुँचती हैं तो ज़ोहर का वक्त होता है। फिर हल्के हल्के टाइम गुजरता जाता है, वक्त गुजरता जाता है और सूरज डूब जाता है
اور کوئی قافلہ وہاں سے نہیں گزرتا۔ بی بی سغرا واپس تشریف لاتی ہیں۔ اگلے دن پھر جامع طرائق پہنچتی ہیں، لیکن دوسرے دن بھی کوئی قافلہ وہاں سے نہیں گزرتا۔ روزانہ بی بی سغرا جامع طرائق جاتی ہیں، کوئی قافلہ نہیں گزرتا، واپس آتی ہیں، جامع طرائق جاتی ہیں، کوئی قافلہ نہیں گزرتا، واپس آتی ہیں۔ یہ کرتے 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 9 دن گزر گئے۔ 90 دن بی بی سغرا کی کنیزوں نے بی بی سغرا سے کہا کہ اے بی بی، لگتا ہے کہ تقدیر کو منظور نہیں ہے کہ یہ خط کربلا امام حسین کے پاس پہنچے۔ اتنے میں وہاں سے ایک گھڑ سوار ایک کنیز کو دکھتا ہے، تو کنیز بی بی سے کہتی ہیں کہ میں اس گھڑ سوار سے پوچھتی ہوں کہ یہ کہاں جا رہا ہے، اس کی منزل کیا ہے۔ اتنے میں کنیز آگے بڑھتی ہے، اس سوار سے پوچھتی ہے کہ اے سوار، تمہاری منزل کیا ہے، کہاں جا رہے ہو؟ تو وہ سوار بولتا ہے کہ میری منزل عراق ہے، میں کربلا جا رہا ہوں۔ یہ سن کر بی بی سغرا کہ اپنی کنیز سے کہتی ہیں کہ اس کو بتاؤ کہ اس کنیزوں کے حلقے میں امام حسین کی چھوٹی بیٹی سغرا بھی کھڑی ہے۔ سوار یہ سنتے ہی اپنے آپ گھوڑے سے گرا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ سیرا کہاں اور آپ امام حسین علیہ السلام کی بیٹی کہاں؟ ابھی آل رسول پہ کیسی غربت آ گئی کہ انہیں لوگوں کے آگے فریاد کرنی پڑی۔ اب ایک کنیز آگے بڑھتی ہیں اور اس شخص سے کہتی ہیں کہ میری آقا زادی کہہ رہی ہیں کہ میرے بابا عراق گئے ہیں اور تم بھی عراق جا رہے ہو، کیا تم میرے بابا کو میرا خط پہنچا دو گے؟ اس بات پہ وہ شخص کہتا ہے کہ میں اس خط کو قرآن سمجھ کر لے جاؤں گا، کیونکہ یہ امام حسین کی بیٹی کا خط ہے۔ پھر اس شخص کو وہ خط دیا جاتا ہے۔ پھر کنیز اس شخص سے کہتی ہیں کہ میری آقا زادی کہہ رہی ہیں یہ خط میرے بابا کو دے دینا، لیکن اس طریقے سے نہ دے دینا، بلکہ پہلے میرے بابا کے ہاتھ چومنا، پھر میرے بابا کے پاؤں کو بوسہ دینا، پھر میرے بابا سے کہنا کہ یہ خط ایک بیمار بیٹی لکھ رہی ہے۔ پھر میرے بابا کی دائیں طرف دیکھنا، ایک جوان کھڑا ہوگا جو کمرے بنی ہاشم حضرت عباس علمدار ہیں، وہ میرے چچا ہیں، ان کے ہاتھ کا بوسہ لینا، ان کے قدم چومنا اور کہنا جس کا نام نہیں لکھا تھا وہ بیمار چوم رہی ہے۔ اس کے بعد میرے بابا کی بائیں طرف دیکھنا، ایک جوان کھڑا ہوگا، چہرے پہ نقاب ہوگا، وہ علی اکبر ہے میرا بھائی، اس کے ہاتھوں کا بوسہ لینا اور کہنا بیمار بہن چوم رہی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ مصائب دل کو چیر دینے والے مصائب ہیں۔ کیا گزری ہے آل رسول پر، یہ ایسا منظر ہے کہ آسمان روتے ہیں، پہاڑ پھٹ جاتے ہیں، بہت دردناک مصائب ہیں۔ اب ایک دوسری کنیز آگے بڑھتی ہے اور اس شخص سے کہتی ہے کہ میری آقا زادی کہہ رہی ہیں یہ کچھ سامان ہے جو میں نے علی اکبر کے لیے تیار کیا ہے، یہ سامان تم رکھ لو اس خط کی مزدوری کے لیے۔ تو اس بات پہ وہ شخص کہتا ہے یہ سامان میں نہیں رکھ سکتا جو علی اکبر سے منسوب ہو، میری اتنی ضرورت نہیں کہ یہ سامان میں رکھ لوں۔ اب خط لے کر وہ قاصد کربلا کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ جب کربلا پہنچتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اب صرف امام حسین بچے ہیں اور سب لوگ شہید ہو چکے ہیں۔ امام حسین اپنا ماتھا زخموں سے چور، اپنا ماتھا ایک تلوار کے اوپر رکھے ہیں۔ تو یہ قاصد امام حسین کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے، سلام عرض کرتا ہے امام کی بارگاہ میں۔ جب امام حسین سلام سنتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ نانا کی امت نے مجھ پہ سلام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اس بات پہ وہ شخص کہتا ہے کہ میں آپ کی بیٹی کا قاصد ہوں۔ قاصد کا نام سنتے ہی امام حسین کہتے ہیں کہ لاؤ مجھے میری بیٹی کا خط دو۔ پھر وہ قاصد کہتا ہے کہ مولا آپ کی بیٹی کے کچھ احکام ہیں۔ امام حسین نے بولا جلدی کرو، اپنے احکامات پورے کرو۔ پھر وہ شخص امام حسین کے زخمی ہاتھوں کا بوسہ لیتا، اللہ اکبر، ان کے زخمی پاؤں کا بوسہ لیتا ہے۔ امام حسین کی دائیں طرف دیکھتا ہے، امام حسین کی بائیں طرف دیکھتا ہے اور گش کھا کے گر جاتا ہے۔ اس پہ امام حسین فرماتے ہیں کہ یہاں پہ مظلوم میں ہوں، گش کھا کے تم گر رہے ہو۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ آپ کی بیٹی نے بولا تھا کہ دائیں طرف دیکھنا علی اکبر ہوگا، بائیں طرف دیکھنا قاسم ہوگا، عباس ہوں گے۔ تو امام حسین فرماتے ہیں کہ آواز لگاتے ہیں کہ علی اکبر اٹھو، قاسم اٹھو، علی اکبر اٹھو، تمہاری بہن کا قاصد آیا۔